السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ ہے جی اجوائن خراسانی، ٹھیک ہے یہ، اور یہ اس طرح توے پہ جلاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جلانے کے بعد جو اس کی راکھ ہوگی، اس کی راکھ کے برابر چینی آپ نے مکس کر کے تو جناب یہ دینی ہے ہم وزن، یعنی کہ اس کی راکھ اور چینی ہم وزن صفوف کر لیں، اچھی طرح سے ٹیلکن پاؤڈر کر لیں اور جناب شہد میں ملا کے دیں کالی کھانسی والوں کو۔ انشاءاللہ 2-3 دن کے اندر اندر کھانسی ختم ہونا شروع ہو جائے گی انشاءاللہ جی۔ ماشاءاللہ سے یہ اجوائن خراسانی جلنا شروع ہو گئی ہے، اس طرح سے راکھ بننا شروع ہو گئی ہے۔ ابھی یہ جب راکھ بنے گی تو پھر مکمل انشاءاللہ ویڈیو بناؤں گا جی۔ ماشاءاللہ سے یہ اب راکھ بننا شروع ہو گئی ہے اجوائن خراسانی۔ یہ کھانسی کے لیے لاجواب ہے جی، کالی کھانسی کے لیے لاجواب ہے۔ اس جتنی یہ راکھ ہو اتنی جناب ہم وزن اس کے اندر چینی یا شکر، یہ دونوں یا مشری اس کے اندر مکس کر لیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کا صفوف کر لیں اور یہ جناب 1 رتی تک اس کی خوراک ہے، 1 سے 2 رتی آپ خوراک دے سکتے ہیں مریض کی نوعیت دیکھ کے، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ بفضل خدا کھانسی جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ چھاتی جس کی جماؤ ہو، چھاتی پہ بلغم ہو، کھانسی جتنی بھی آتی ہے، انشاءاللہ کالی کھانسی کو تو ایسے ختم کرتی جیسے کرنے کا حق ہوتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ بفضل خدا۔ یہ اجوائن خراسانی ہے اور ہم اجوائن خراسانی کو توے پہ جلا رہے ہیں۔ بندہ نچیز سید سلمان بخاری پاک قدس شریف۔ ماشاءاللہ سے یہ اس طرح کی ہوگی جی۔ ابھی اسے کھر میں ڈالیں گے۔ یہ دوائی کھانسی کے لیے جی لاجواب۔ یہ ہم نے اجوائن خراسانی کو جلایا ہے جی۔ ماشاءاللہ سے یہ میں کھرلائی کر رہا ہوں جی، ٹھیک ہے۔ یہ بالکل ٹیلکن پاؤڈر کرتے ہیں جی، ٹھیک ہے۔ یہ ڈبی کے اندر میں اسے محفوظ کر رہا ہوں جی، ٹھیک ہے۔ اور یہ پڑی ہوئی ہے جی دوائی جو میں نے توے کے اوپر جلائی ہے، اور یہ میں نے کھرل میں اسے رگڑائی کر رہا ہوں جی۔ یہ جی کالی کھانسی کے لیے لاجواب ہے جی، کالی کھانسی کے لیے شہد میں بھی چٹا سکتے ہیں اور اس کے ہم وزن چینی بھی اس میں مکس کر سکتے ہیں اور شکر بھی، ٹھیک ہے۔ باقی خوراک اس کی ہوتی ہے جی تقریباً 1 رتی تک آپ خوراک دے سکتے ہیں شہد میں، تو بچوں کو کم دے سکتے ہیں، عمر کے حساب سے آپ نے خوراک دینی ہے یہ۔